ثانیہ آپ بتائیے کہ مسلمان پھیلا ہے امریکہ، کوئی ملک اس کو مذہب سے نہیں جوڑ رہا ہے، سب کہہ رہے ہیں کہ بھائی یہ مل کر اس کا مقابلہ کرنا ہے، مگر یہ میڈیا کے لوگ ان کو شرم نہیں آتی، اتنے بے شرم ہیں یہ لوگ کہ ایسے وقت میں بجائے لوگوں کو جوڑنے کے حسب روایت حسب عادت اور اپنی منافقت اور اپنی خوشامد اور بلکہ جرنلزم کے نام پر دھبا ہیں یہ لوگ جو ایک مذہب کو اس سے جوڑ رہے ہیں. اب آپ یہ بتائیے پارلیمنٹ کو کیوں نہیں بند کیا گیا بھائی؟ 24 تک چلتی رہی. پارلیمنٹ کو کیوں بند نہیں کیا گیا آپ نے؟ 13 مارچ کو منسٹری آف ہیلتھ کہتی ہے کہ یہ کووڈ جو ہے ہیلتھ کا نہیں ہے. پارلیمنٹ چلتا ہے آپ مدھیہ پردیش میں، آپ بی جے پی گورنمنٹ بناتی ہے، ہزاروں کی تعداد میں لوگ خوشیاں مناتے ہیں ان کے دفتر میں آ کے، جب آپ کو یاد نہیں آیا ڈنر بھی لگتا ہے اس میں آپ کو یاد نہیں آیا. اچھا آج سے چند دن پہلے دلی دارالحکومت بھارت کی ہزاروں لوگ آنند وہار کی جو ہزاروں لوگ جو اتر پردیش بہار بنگال سے مزدور پیشہ ہیں، بھوک اور فاقہ کشی کے عالم میں نکل جاتے ہیں آپ کو جب کچھ بول نہیں بولتے آپ. اچھا بھارت بند 5-6 بجے ختم ہوا، روڈ پر نکل کر لوگ تھالیاں بجا رہے ہیں بینڈ بجا رہے ہیں جب آپ کو نظر نہیں آیا. ان لوگوں کو سمجھنا چاہیے کہ آپ، میں جانتا ہوں کہ دل و دماغ میں آپ لوگوں کے مسلمانوں سے نفرت بھری ہوئی ہے، آپ کو آپ کی نفرت مبارک، مگر آپ سے گزارش یہ ہے کہ کم سے کم 15 اپریل تک اپنی بوکس کو اور مسلمانوں سے نفرت کو روک کے رکھیے. یقیناً ہم اسے انکار نہیں کر سکتے کہ تلنگانہ میں جو 8 لوگوں کی موت ہوئی ہے اس میں سے سٹیف نسر کا خود بیان ہے، حکومت کا بیان ہے کہ 7 لوگوں کا تعلق تبلیغی جماعت سے تھا، وہ دلی گئے تھے. مگر میں آپ کو ایک بات بتا رہا ہوں، جتنے تبلیغی جماعت کے ذمہ داران ہیں تلنگانہ اور آندھرا کے مکمل تعاون پیش کر رہے ہیں حکومت کو اور والنٹر کر رہے ہیں، مکمل تعاون کر رہے ہیں، مکمل بول رہے ہیں. میں خود چیف منسٹر سے کئی دنوں سے، بلکہ میں کہہ رہا ہوں کہ پچھلے 5-6 دن سے رات میں صبح 2 بجے آپ نے کرفیو کی بات کی، صبح 2 بجے سی ایم مجھ سے بات کرتے، صبح 2 بجے 1 بجے آپ کے اٹالا اندر بات کرتے، میں کانفرنس کال پہ تبلیغی جماعت کے ذمہ داروں سے بات کرتا ہوں، کمشنر پولیس مجھ سے بات کرتے، ڈی جی پی بات کرتے، پورا مکمل تعاون. ارے بھائی تبلیغی جماعت آپ ان کو پسند کریں یا نہ کریں، مگر ایک 100 سال پرانی یہ جماعت ہے، کون سی ان کے پاس دولت ہے؟ ٹھیک ہے دلی میں ہوا، وہاں سے لوگ نکل کے، ہم اسے انکار نہیں کر رہے، مگر اس کو پوری تبلیغی جماعت کو ذمہ دار کھڑا کر دیں گے، اسلام کو ذمہ دار کھڑا کر دیں گے تو پھر کیا؟ اٹلی میں فٹ بال میچ ہوا ماجد صاحب، فٹ بال میچ میں پھیل گیا پورا، اب بولیے کس کو ذمہ دار کھڑا کریں گے؟ یہ پینڈیمک ہے. اچھا اور ایک چیز بھائی، اگر وہ پولیس اسٹیشن، مجھے کئی مرتبہ نظام الدین جانے کا موقع ملا، محبوب الہی کے